بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. تو ویورس، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ٹھیک ٹھاک رکھے، خوش رہا کرے، دوسروں کو بھی خوش رکھنے کی کوشش کیا کرے. تو ویورس، جیسے کہ آپ لوگ جانتے کہ میرا چینل ہمیشہ سے اپنے فرینڈز اور اپنے ویورس کی چوائس کا خیال رکھتا ہے. ہمیں ہمیشہ سے ہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے فرینڈز اپنے ویورس کی چوائس کا خیال رکھیں. بہت ہی امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ اپنے فرینڈز کو ویڈیوز دکھائیں، تاکہ میرے فرینڈز ہمارے ویور دیکھ کر بہت زیادہ خوش ہو، ہیپینیس فیل کریں. آپ لوگ آئیڈیاز بھی لے سکتے ہیں، اگر آپ لوگ ڈیزائننگ چاہیے تو آپ لوگ ڈیزائننگ بھی لے سکتے ہیں. ویور، جب تک آپ لوگوں کے مائنڈ میں آئیڈیاز نہیں ہوگا کہ کون سی کلیکشن کس ٹائپ کی برانڈنگ میں، تو جب تک آپ لوگ کچھ بھی کیری نہیں کر سکتے. تو ویورس، آپ لوگ ہمارے آئیڈیاز لیجیے گا اور آپ لوگ ہمارے آئیڈیاز یوز بھی کیجیے گا. یقیناً کہ آپ لوگ ہمارے آئیڈیاز یوز کریں گے تو آپ لوگوں کو بہت زیادہ فائدے ہوں گے. تو ویورس، ہماری آج کی ویڈیوز، آج کے آئیڈیز آپ لوگوں کو کیسے لگے آپ لوگوں نے بتانا ہے. آپ لوگوں نے کیسے بتانا ہے، کمنٹ سیشن میں بتانا ہے، فیڈ بیک دے کے بتانا ہے کہ ہماری آج کی ویڈیوز اور آج کا آئیڈیاز آپ لوگوں کو کیسا لگا ہے. ویورس، آج کی ویڈیوز کے آئیڈیاز میں آپ لوگوں کو دکھا رہی ہوں بہت ہی پیاری پیاری لیٹسٹ کلیکشن 2020 کی. بہت امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ ہے. آپ لوگوں کو ایک ہی ویڈیوز میں بہت سارا اسٹائل دکھایا جاتا ہے، تاکہ میرے فرینڈز ہمارے ویور دیکھ کر بہت زیادہ خوش اور ہیپینیس فیل کریں. تو ویور، دیکھیے گا ہمارے چینل پر بہت ہی زبردست کلیکشن ہوتی ہے. آج کی کلیکشن ہمارے کس حوالے سے، میں آپ لوگوں کو بتاتے چلوں کہ میری آج کی کلیکشن کس حوالے سے. آج کی ویڈیوز میں آپ لوگوں کو دکھا رہی ہوں پیور گولڈ میں ایئر رنگز. آپ لوگوں کے ان میں اسٹونس کا بھی یوز ہوا ہوا گا، پرس کا بھی یوز ہوا ہوا گا. یہ ویورس آپ لوگوں کے لیے بہت ہی زبردست، ہر ٹائپ سے پہن سکتے ہیں. یقیناً کہ آپ لوگ اسے جس طرح سے بھی پہنیں گے تو آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت لگے گی. تو ویورس، دیکھیے گا اور آپ لوگ ہماری اس ویڈیوز کو پوری لاسٹ تک. میں آپ لوگوں کو اور بھی بہت ہی زبردست اور بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن دکھاتی رہوں گی، جو کہ بہت ہی ڈفرینٹ اور ہوگی، بہت ہی لیٹسٹ ہوگی. تو ویورس، دیکھیے گا ہماری آج کی کلیکشن بھی بہت ہی لیٹسٹ ہے. میں آپ لوگوں کو اور بھی بہت ہی زبردست فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیو دکھاؤں گی، جو کہ بہت ہی لیٹسٹ ہوگی. تو پلیز، آپ لوگ کے لیے ضروری ہے کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہے گا اور ہمارا چینل سبسکرائب کرتے رہیے گا. ویورس، دیکھیے گا ہماری کلیکشن بہت ہی لیٹسٹ ہے، بہت ہی زبردست ہے. آپ لوگوں کو ایک ویڈیوز میں بہت سا اسٹائل دکھایا جاتا ہے، تاکہ میرے فرینڈز اپنے ویورس اپنے لیے چوز کر سکے کہ آپ لوگوں کی پرسنالٹی پہ کون سا اسٹائل چوز کرتا ہے، اور آپ لوگ اپنی پرسنالٹی کی چوائس ہمیں بھی بتا سکتے ہیں، تاکہ میں آپ لوگوں کو مزید ویڈیوز دکھاؤں جو کہ بہت ہی لیٹسٹ ہو اور آپ لوگوں کے لیے امیزنگ اور یوزفل ہو. فرینڈز، آپ لوگ ہماری ویڈیوز اپنے فرینڈز، فیملی ممبرس، ریلیٹیوس، نیبرس، جن جن کا آپ لوگ جاتے ہیں، سب کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈس کو بھی ہمارے چینل پر آنے کا موقع ملے، وہ بھی ہماری ویڈیوز کو دیکھ کے اور آئیڈیاز لے. تو فرینڈز، آپ لوگ ہمارے آئیڈیاز یوز بھی کر سکتے ہیں. یقیناً کہ آپ لوگ ہمارے آئیڈیاز یوز کریں گے تو آپ لوگوں کو بہت زیادہ فائدے ہوں گے. تو ویور، دیکھے گا ہماری آج کی کلیکشن اور آج کا آئیڈیا بہت ہی زبردست ہے اور بہت ہی لیٹسٹ ہے. ٹوڈے آئی ایم گونا شو یو دا بیسٹ اینڈ موسٹ ان کلیکشن آف کرنٹ فیشن. آل دا ڈیزائننگ آر ریئلی بیوٹیفل اینڈ امیزنگ. آئی ہوپ یو لائک دا ویڈیو، اینڈ اف یو لائک دا ویڈیو دین پلیز سبسکرائب مائی چینل. یو کین سی آل دا ڈیزائننگ آر ریئلی امیزنگ اینڈ یوزفل. یو کین آلسو کمنٹس اف یو ہیو اینی سجیشن فار اس ٹو امپروو آور چینل، اینڈ یو کین ٹیل اس ان دا کمنٹ سیشن دیٹ وچ ویڈیو وی شوڈ میک مور. Please don't forget to subscribe my channel and don't forget to press bell icon button and get regular updates. Viewers, آپ لوگوں کے میں بہت ہی لیٹسٹ اسٹڈ میں بھی ایئر رنگس دکھائے ہوئے ہیں، لانگ میں بھی دکھائے ہوئے ہیں. آپ لوگ سے جس طرح سے بھی پہننا پسند کرتے ہیں آپ لوگ اسے پہن سکتے ہیں. یقیناً کہ آپ لوگ سے جس طرح سے بھی پہنیں گے آپ لوگوں ہر ٹائپ سے بہت ہی خوبصورت لگیں گے. تو ویورس، آپ لوگ اپنا بھی بہت بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور ہمیں ہمیشہ دعا میں یاد رکھیے گا. تو ویورس، آپ لوگ ہمارے ساتھ ٹچ میں رہے گا، ہمارا چینل سبسکرائب کرتے رہے گا. تو ویورس، نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا، ملتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں. جب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ اس میچ.